कैसा गुजरा राना मोहम्मद इमरान साहब का? बचपन में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाई का खैर काफ़ी शौक़ था। मैंने अपना बचपन जो है वो भरपूर एंजॉय किया। शरारती भी था, काफ़ी शरारतें भी करता था। बचपन से ही अल्लाह ताला ने अच्छे दोस्त दिए और यारी निभाई भी। प्रोफेसर राना मोहम्मद इमरान साहब का आइडियल कौन है जिसको आप जो है फॉलो करते हैं? लेकिन ये है कुछ सोशल एक्टिविटीज़ शुरू कर दी, जैसे कि हमने कॉलेज में ब्लड डोनर सोसाइटी बनाई और हमने हॉस्पिटल में जो है स्टूडेंट लाइफ में जो भी कोई हादसा होता था उन स्टूडेंट्स की जहन साजी करके उनको हॉस्पिटल लेके जाते थे और जो लोग भी ज़रूरतमंद होते थे हम उनको जो है ना खून मुहैया किया करते थे। कैसा देखते हैं कि यूनिवर्सिटी लाइफ बड़ी ज़बरदस्त इंजॉयबल लाइफ है, स्टडी के हवाले से इन्वायरमेंटली एक ज़बरदस्त माहौल वहाँ पे मैसर होता है, लेकिन जनरली अगर हम बात करें तो यूनिवर्सिटी लाइफ जो होती है वो आपकी ज़िंदगी में एक मेजर चेंज लेके आती है कि एनुअल सिस्टम में स्टूडेंट पूरा साल मौजे करते हैं, आखिरी एक महीने जो है दिन रात लगा के अच्छे नंबर लेके पास। कि उन्होंने जो है एक नाम तजवीज़ किया यौम तकबीर, जिसको आज बड़ी शान व शौकत से जो है पूरी कौम मनाती है हर साल। तो ये किस तरह से जहन में आया? बस जैसे इस तरह होता है कि पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए और बड़ा प्रेशर था उस वक्त जो है प्राइम मिनिस्टर पे कि ना करें, लेकिन उन्होंने बहरहाल फिर भी एक स्टेप लिया और वो किए। PTV पे फिर एक लाइव जो है ना तकरीब हुई, बराह रास्त PTV पे दिखाया गया, उसमें मुझे ये दी गई सनद एजाज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, चैनल विनिंग वर्ड्स के प्रोग्राम भरपूर ज़िंदगी से सैयद आगा फवाद आपकी खिदमत में हाजिर है। मेरे मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का मकसद है आपकी मुलाकात बाकमाल लोगों से करवाना और आपको उन शख्सियात से मिलवाना जो यकीनी तौर पर ज़िंदगी में कामयाब लोग हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में जीदोजहद की, मेहनत की और बिलाखिर उन्होंने माशरे में अपनी एक पहचान कायम की, माशरे में अपना एक नाम बनाया, मकाम बनाया और आज वो भरपूर ज़िंदगी जी रहे हैं, एक कामयाब ज़िंदगी जी रहे हैं। तो जी, मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाना चाहूँगा। आज हमारे साथ यहाँ पे मौजूद हैं प्रोफेसर राना मोहम्मद इमरान साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। मैं इनके मुतालिक आपको नाज़रीन ये भी बताता चाहूँ कि ये वो शख्सियत हैं जिन्होंने यौम तकबीर जो नाम है 28 मई 1998 को जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए और आलमी ताकतों को और पाकिस्तान के दुश्मनों को भरपूर एटमी जवाब दिया, तो उस वक्त इन्होंने जो है उस दिन का नाम जो है उसका नाम रखा यौम तकबीर। तो ये एजाज़ भी इनको हासिल है। उसके बाद इनको ऐवान सदर से जो है सनद और एजाज़ी शील्ड से भी नवाजा गया। जी सर, तो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ सर करना चाहूँगा। सर, मेरा पहला क्वेश्चन ये है कि बचपन कैसा गुजरा राना मोहम्मद इमरान साहब का? बचपन में अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाई का खैर काफ़ी शौक़ था। मैट्रिक तक मुझे याद नहीं कि किसी क्लास में मेरी कोई पोजीशन जो है वो स्कूल में ना आई हो, लेकिन ये है कि मैं शायद किसी भी गेम का अच्छा खिलाड़ी जो है वो नहीं रहा, क्योंकि ये है कि बस ऐसा कोई ट्रेंड नहीं था ज़हनी तौर पे। अभी भी मैं समझता हूँ कि मैं किसी गेम का कोई अच्छा खिलाड़ी नहीं हूँ, लेकिन ये है कि इसका ये मतलब भी नहीं है कि मैं किताबी कीड़ा था। मैंने अपना बचपन जो है वो भरपूर एंजॉय किया अल्हम्दुलिल्लाह। शरारती भी था, काफ़ी शरारतें भी करता था। इसके अलावा एक चीज़ जिसके हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मैं बचपन से अब तक बहुत मैं समझता हूँ कि मैं रिच रहा हूँ, वो मेरे दोस्त हैं। और बचपन से ही अल्लाह ताला ने अच्छे दोस्त दिए और यारी निभाई भी, यानी कि मेरे बहुत से ऐसे क्लास फेलोज़ हैं जिनसे मेरा राब्ता आज भी उसी तरह बरकरार है। और वो मेरा जो स्कूल फेलोज़ का ग्रुप है, दोस्त हैं हमारे, उन सब से अभी तक हम राब्ते में हैं, अभी भी उसी तरह मिलते हैं। और जब हम मिलते हैं तो कभी भी हमारे जहन में ये बात नहीं आती कि हम क्या हैं, अपने आप को भुला के कि हम किस प्रोफेशन से हमारा ताल्लुक़ है। हम बिल्कुल आपस में बैठ के बिल्कुल फ्रैंक गपशप उसी तरह करते हैं जैसे कि शुरू से करते आए। तो ये अल्लाह पाक का शुक्र रहा। लेकिन उसके बाद थोड़ा सा ये है कि कॉलेज लाइफ जो है जब उसमें हम आए, फिर एकेडमिक पॉइंट ऑफ व्यू से शायद मैं कुछ बहुत अच्छा नहीं रहा। उसकी वजह ये थी कि हमारे साथ जो है कुछ बच्चे मतलब ऐसे थे जो हमारे मतलब दोस्त थे जो कॉलेज लाइफ में तक हमारे साथ स्कूल लेवल से आए, कुछ जो है मज़ीद फ्रेंड्स बन गए।
تو بس پھر جو ہے وہ یاری دوستی کے چکر میں کچھ زیادہ پڑ گئے تھے، گھومنا پھرنا، یہ انجوائے کرنا. لیکن یہ ہے کچھ سوشل ایکٹیویٹیز شروع کر دی، جیسے کہ ہم نے کالج میں بلڈ ڈونر سوسائٹی بنائی، اور ہم نے ہاسپٹل میں جو ہے اسٹوڈنٹ لائف میں جو بھی کوئی حادثہ ہوتا تھا، جو بھی کوئی اس طرح کی بلڈ کی ضرورت پڑتی تھی، تو الحمدللہ تمام جو ہے ڈاکٹرز ہم سے رابطہ کرتے تھے. ہم جو ہے ہم نے ایک بلڈ کیمپ کالج میں لگوایا، وہاں سے ہم نے اسٹوڈنٹس کا جو ہے بلڈ گروپ جو ہے فری چیک کروایا. اس کے بعد پھر ہمارے پاس ان کا کیونکہ پتہ تھا، تو کسی بھی ہنگامی صورتحال میں ہم ان کو لے کے جاتے تھے، ان کے گھر جاتے تھے، ان اسٹوڈنٹس کی ذہن سازی کر کے ان کو ہاسپٹل لے کے جاتے تھے، اور جو لوگ بھی ضرورت مند ہوتے تھے ہم ان کو جو ہے نا خون مہیا کیا کرتے تھے. اس طریقے سے میں نے خود بھی کئی دفعہ جو ہے وہ ڈونیشن دیا الحمدللہ. تو اس لیے وہ شاید جو ہے اکیڈمک پوائنٹ آف ویو سے کچھ بہتر نہیں رہا، لیکن بہرحال اس کے بعد جو ہے پھر ایم ایس سی میں جب چلے گئے تو پھر دوبارہ سے کچھ پڑھائی کی طرف جو ہے وہ ذہن مائل ہوا، تو الحمدللہ پھر آگے چلتا رہا. میری جو ہے بی ایس سی تک پڑھائی جو ہے گورنمنٹ کالج بھکر سے ہے، وہاں سے میں پڑھتا رہا. اس کے بعد پھر ایف سی کالج لاہور سے میں نے ایم ایس سی کی ہے باٹنی میں. پھر میں قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد سے میرا ایم فل ہے الحمدللہ باٹنی میں. تو یہی بس بچپن سے اور پڑھائی سے ریلیٹڈ باتیں. آپ نے اپنا ایک زبردست تعلیمی بیک گراؤنڈ بتایا ہمیں. سر میرا سوال یہ ہے کہ آپ نے یونیورسٹی لائف جو ہے وہ ایم فل، جب ایم فل کی ڈگری آپ نے حاصل کی تو ایم فل کا جو پیریڈ ہے وہ آپ نے یونیورسٹی لائف میں گزارا. تو یہاں پہ آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ یعنی آج کل تو ایف اے سی اور ایف اے کے بعد ہی بی ایس 4 ایئر پروگرام ہے اور اس میں بچے جا رہے ہیں، تو ان کو ایف اے کے بعد ہی یونیورسٹی لائف مل رہی ہے، جبکہ ہمارے ہاں بیچلر کے بعد یہ سسٹم ہوتا تھا کہ آپ 2 سال جو ہے وہ یونیورسٹی لائف گزارتے تھے. تو آج کل جو ہے ایف اے کے بعد یہ سسٹم ہے. تو آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ یونیورسٹی لائف بڑی زبردست انجوائبل لائف ہے، اسٹڈی کے حوالے سے انوائرمنٹلی ایک زبردست ماحول وہاں پہ میسر ہوتا ہے، آپ اپنی صلاحیتیں وہاں پہ نکھار سکتے ہیں، اگر آپ میں صلاحیتیں نہیں بھی ہیں تو آپ وہاں پہ بن سکتے ہیں، ایک آپ میں تبدیلی، ایک چینج آتی ہے. اس چیز کو آپ کیسا دیکھتے ہیں کہ جو اینول سسٹم ہے اس کا اسٹڈی زبردست رہتی ہے، یا یونیورسٹی کی جو اسٹڈی ہے سمسٹر وائز وہ زبردست رہتی ہے؟ کس طرح سے دونوں کو کمپیریزن کس طرح سے کریں گے؟ دیکھیں، جہاں تک بات ہے کہ یہ اینول سسٹم بہتر ہے یا سیمیسٹر سسٹم بہتر ہے، تو نو ڈاؤٹ اس کے اپنے دونوں سسٹمز کے پلس مائنس پوائنٹس ہیں. اور لیکن جنرلی اگر ہم بات کریں تو یونیورسٹی لائف جو ہوتی ہے وہ آپ کی زندگی میں ایک میجر چینج لے کے آتی ہے. یعنی کہ یہ ایک ایسی لائف ہوتی ہے جو آپ کو انڈیپینڈنٹ ہونا سکھاتی ہے، آپ کو جو ہے ایک اعتماد دیتی ہے. اور کالج تک کی جو لائف ہوتی ہے، اسکول اور کالج کی لائف، وہ ایک ڈیپینڈنٹ لائف ہوتی ہے جس میں آپ ٹیچر پہ بہت زیادہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ انسان تھوڑا تھوڑا کچھ اب آگے خود جو ہے بڑھنا سیکھتا ہے. اس لیے یہ لائف جو ہے وہ انسان میں بہت زیادہ تبدیلی لے کے آتی ہے. میں اپنی ذات کی حد تک بات کروں تو بی ایس سی لیول تک میں مطلب کہ جو بھی مطلب شخصیت تھی اس کو جب میں کمپیئر کرتا ہوں ایم ایس سی اور ایم فل کے ساتھ، تو میں اپنے اندر بہت زیادہ تبدیلی محسوس کرتا ہوں کہ میں نے بہت کچھ لرن کیا، بہت کچھ سیکھا. ایک اس کا پلس پوائنٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ اب تو الحمدللہ بھکر میں ہمارا سب کیمپس آ گیا، بلکہ ایک سے زیادہ آ چکے ہیں. پہلے تو ظاہر ہے یہاں پر ایم ایس سی کی سہولت نہیں تھی، ہمیں تو بی ایس سی میں بھی ٹیچرز کا بڑا پرابلم رہا. کچھ ٹیچرز ہمارے بہت اچھے تھے لیکن وہ تبادلہ کرا کے چلے گئے. اس طرح ان کے اپنے ضلعوں میں جب ویکینسی جو ہے وہ کوئی اس طرح جنریٹ ہوئی، کوئی اس طرح سیٹ بنی تو وہ چلے گئے. لیکن ہمیں بہرحال بڑا پرابلم آیا. تو اب تو الحمدللہ یہاں بی ایس پروگرام بھی چل رہا ہے ہمارے کالج میں، الحمدللہ بہت کامیابی سے چل رہا ہے. یونیورسٹی سب کیمپس میں ہے، 1-2 اور پرائیویٹ کے سب کیمپسز بھی ہیں. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ پہلے تو باہر ہی جانا پڑتا تھا، میں لاہور گیا، تو اب اس میں جو سب سے بڑا ایک پلس پوائنٹ آپ کو ملتا ہے وہ یہ کہ آپ گھر والوں سے دور جب رہ کے ایک بالکل اپنی ایک علیحدہ سے زندگی گزارتے ہیں تو آپ بہت کچھ اس میں سیکھتے ہیں. یعنی کہ ایک آپ کی شخصیت کے اندر اس حوالے سے اعتماد آتا ہے کہ آپ یہ سیکھتے ہیں کہ کیا کیا کام غلط ہے، کیا بہتر ہے، کیا ٹھیک نہیں ہے، کیا کرنا چاہیے، کیا نہیں کرنا چاہیے. پھر آپ کو مردم شناسی آتی ہے. جب آپ باہر بہت سارے لوگوں سے ڈیل کرتے ہیں تو آپ کو بہت سارے لوگ ملتے ہیں اس قسم کے، جو اچھے بھی ہوتے ہیں، برے بھی ہوتے ہیں، اور ہر بندہ آپ کو ایک لیسن دے کے چلا جاتا ہے. اس سے آپ جو ہے پریکٹیکلی لرن کرتے ہیں.